बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत फलीम है। नाज़रीन, ख़बरें बहुत बड़ी हैं और इन ख़बरों से अंदाज़ा हो जाएगा आपको कि पाकिस्तान के अंदर जो मौजूदा सिस्टम चल रहा है उसके शायद लपेटे जाने का वक्त आ गया है, या वो अपने अंजाम की तरफ बढ़ रहा है, या कहीं ना किसी बड़ी अहम सतह के ऊपर ये बात हो रही है कि चीज़ों को बदलाव की तरफ लेकर जाना है। जो मैं ख़बर आपको देने जा रही हूँ इसके अंदर जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट किसी भी मामले में इलेक्शन के होता है वो चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर होता है। पाकिस्तान के अंदर चीफ इलेक्शन कमिश्नर नया कौन आएगा, कैसे आएगा, कब तक आएगा, ये नहीं पता, मगर अपनी मर्जी का चीफ इलेक्शन कमिश्नर मांगा जा रहा है और ये मांगा जा रहा है मियां नवाज शरीफ साहब की तरफ से। और चीफ इलेक्शन कमिश्नर के हवाले से इस खबर की तस्दीक जो है वो साबिक वफाकी वज़ीर दुर्रानी साहब, मोहम्मद अली दुर्रानी साहब, जिनका बहुत करीबी ताल्लुक़ रहता है अपोजिशन के साथ, वो ये कह रहे हैं कि मियां नवाज शरीफ साहब जो हैं वो चाहते हैं कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर उनकी मर्ज़ी का आए और जो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र भी तैनात किया जाए वो भी मियां नवाज शरीफ साहब की मर्ज़ी से आए। मतलब उनकी मर्ज़ी का मतलब ये है कि इमरान खान की मर्ज़ी इस चीज़ के अंदर शामिल नहीं होनी चाहिए। जब ये गुफ्तगू हो रही है इसका मतलब है कि कुछ पक रहा है, देग जो है वो चढ़ा दी गई है। दूसरी तरफ पीपल्स पार्टी ये कह रही है कि वज़ीर आज़म हमारा आएगा, यानी कि वज़ीर आज़म बिलावल भुट्टो ज़रदारी को लगाया जाएगा या अगला वज़ीर आज़म बिलावल भुट्टो ज़रदारी होगा। जब ऐसे बंदर बांट होने लगती है ना तो आपको नज़र आना शुरू हो जाता है कि सिस्टम शेक कर रहा है, हिल रहा है, किसी भी वक्त जो है वो धड़न तख्ता उसका हो सकता है। इसीलिए जो है वो आपस में ये चीज़ें शुरू हो गई हैं कि कौन सा बंदा किसकी मर्ज़ी का आएगा। इमरान खान जो है वो जेल में लड़ रहा है कि जो भी आएगा वो अवाम की मर्ज़ी से आएगा। वो ये नहीं कह रहे हैं कि वो मेरी मर्ज़ी से आएगा या पीटीआई की मर्ज़ी से आएगा। वो ये कह रहे हैं कि शफाफ इलेक्शन की तरफ चले जाओ और जो भी होगा अवाम जो भी फैसला करेगी वो हमें कबूल होगा। सिर्फ ये वो एक वाहिद शख्स है जो अवाम की बात कर रहा है, बाकी सबको अपने ओहदे की पड़ी है, सबको अपनी कुर्सी की पड़ी है और सबको इस सिस्टम के ऊपर जो है वो रूल करने की चाह है। अब मैं आपके साथ जो चीज़ें शेयर कर रही हूँ उसमें सबसे पहले तो आप ये याद रख लें कि अगर तो चीफ इलेक्शन कमिश्नर मियां नवाज शरीफ साहब की मर्ज़ी का आ जाता है तो ऐसी सूरत में नून लीग अगले दाव के लिए ख़ुद को तैयार कर रही है। और अगर ये बात दुरुस्त निकल आती है, जो गालिबन दुरुस्त भी लगती है क्योंकि अभी चीफ इलेक्शन कमिश्नर का मामला जो है वो लटका हुआ है। पाकिस्तान में कितने भी बड़े बड़े कदावर लोग आ जाएं, लेकिन सियासत के मैदान की जो कदावर शख्सियात हैं उसमें आप मियां नवाज शरीफ को पीछे नहीं छोड़ सकते। ये बिल्कुल हकीकत के बरक्स होगा। लेकिन ये कह देना कि नवाज शरीफ साहब का मुकाबला जो है वो कहीं और होता है तो इमरान खान से कद उनका भी बड़ा नहीं है। इस वक्त जो सियासत के की प्लेयर्स हैं उसमें मौलाना फजलुर रहमान है, वो बड़े एक्टिव हैं और उनसे भी माफ़ी का मुतालबा किया गया है। मियां नवाज शरीफ की प्लेयर हैं, इमरान खान साहब की प्लेयर और आसिफ अली जरदारी, बाकी जितने भी उनकी नस्लें आगे आ भी जाएं तो भी उनका वो मुकाबला नहीं है अभी सियासत में। और इस वक्त जो लोग समझ रहे हैं कि जी मरियम नवाज़ का मुकाबला इमरान खान से है या जिस तरह से वो तकरीबात में कह रही हैं, तो मरियम नवाज़ चाहकर भी इमरान खान का मुकाबला नहीं कर सकती। उनकी जिद्दोजहद का फ़र्क है, उनकी सोच का फ़र्क है, उनके विजन का फ़र्क है, बहुत सारी चीज़ें हैं जो एक लंबा डिफरेंस जो है वो क्रिएट करती हैं। एनी और नवाज शरीफ साहब जो हैं वो सिस्टम में दाखिला इसी सूरत में चाहते हैं कि अगर उनकी मर्ज़ी से ये दो शख्सियात जो हैं इनको लगा दिया जाए। लेकिन जो गवर्नर पंजाब है या पीपल्स पार्टी की जो ख्वाहिश है या चाह है या उनका दावा आप कह लें कि जी बिलावल भुट्टो ज़रदारी अगले वज़ीर आज़म होंगे, लेकिन जब आप अवाम की मर्ज़ी के बरक्स ये दावे करते हैं, लफ्ज़ों का हेर फेर है ना जी, अवाम की मर्ज़ी से अगला वज़ीर आज़म आएगा। जैसे इमरान खान कहता है कि जी अवाम की जो चाह होगी वही हम राह ले लेंगे और वैसे ही जमहूरियत आगे जाएगी। लेकिन ये लोग कहते हैं कि जी दावे की सूरत में कि जी अगला वज़ीर आज़म फ़लाना शख्स होगा। तो इसके ऊपर हामिद मीर साहब ने जो है ना वो एक क्लिप चलाया और उस क्लिप के बारे में सब लोग जानते हैं। वो मरियम नवाज़ साहिबा का क्लिप है। जब उनसे एक इंटरव्यू किया गया तो उस वक्त उन्होंने कहा कि जी जो वो रास्ता होता है ना जो आप चुनते हो अपनी मर्ज़ी के हिसाब से किसी भी डेजिग्नेशन के लिए, जो उनका मकसद था कि जी वज़ीर आज़म के लिए जो चुनते हो उसमें आपको जूते पॉलिश करने पड़ते, साफ़ करने पड़ते हैं, उसमें सेल्फ़ रिस्पेक्ट को कुर्बान करना पड़ता है, वो बड़ा आसान रास्ता है। इस किस्म की उन्होंने गुफ्तगू की। तो सवाल ये है कि लोग अब पूछ रहे हैं ना, तो अगर जूते साफ करने से कोई इनकार करता है तो क्या उसका मुस्तकबिल वो जेल है, वो डयाला जेल है जहाँ पे इमरान खान बैठा है?
اور اگر کوئی یہ سب کرتا ہے تو اس کا منصب کیا وہ ہے جو عوام کے ووٹ کو چوری کر کے دیگر شخصیات کو دیا گیا؟ یہ وہ سوالات ہیں جو اٹھ رہے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان میں جمہوریت کے لیے جو ایک پارٹی یا ایک شخص سٹرگل کر رہا ہے، میں پارٹی نہیں بلکہ ایک شخص ہی کہوں گی، کیونکہ عمران خان خود پی ٹی آئی ہیں۔ عمران خان ہی وہ واحد شخصیت آپ کو پاکستان کے اندر پولیٹکس میں نظر آتی ہے جو جمہوریت کے لیے سٹرگل کر رہی ہے، جو پبلک کے لیے سٹرگل کر رہی ہے، جو پاکستان کی بنیادوں کو مضبوط کرنے کے لیے اور اسلام کا نام روشن کرنے کے لیے جو ایک شخص سٹرگل کر رہا ہے، اس کا نام عمران خان ہے، اور یہ نظر بھی آ رہا ہے۔ وقت کیا ثابت کرے وہ ایک الگ کہانی ہے، لیکن آج تک جو ہے ان چیزوں میں عمران خان ان پورے معیارات پر اترا ہوا ہے۔ تیسری بات یہ ہے کہ جیسے میں نے قداور شخصیت مولانا فضل الرحمان صاحب کی بات کی، پی ٹی آئی اگر تو تمام اپوزیشن کو ساتھ لے کر چلنا چاہتی ہے تو اس میں پہلا مطالبہ مولانا فضل الرحمان سے یہ ہونا چاہیے کہ جناب آپ معافی مانگیں۔ مولانا فضل الرحمان نے کل جو نیشنل اسمبلی کے اندر بڑی گرجدار قسم کی ایک سپیچ کی اور بڑی ہی عوام کی ترجمانی کی، جذبات کی، لیکن مولانا صاحب گرجتے برستے تو یوں ہی ہیں، لیکن جب بھی کوئی قانون آتا ہے، کوئی امینڈمنٹ لائی جاتی ہے یا کسی میں بھی مولانا کی مرضی شامل کرا دی جاتی ہے تو اس میں مولانا صاحب جو ہیں وہ راضی ہو جاتے ہیں۔ مولانا فضل الرحمان صاحب اگر تو 26ویں ترمیم کے اوپر ووٹ دینے پہ عوام کے سامنے آ کر معافی مانگ لیتے ہیں تو ایسی صورت میں وہ پی ٹی آئی یا اپوزیشن اتحاد کا حصہ بن سکتے ہیں، لیکن بغیر معافی مانگے اگر پی ٹی آئی ان کو اس اپوزیشن اتحاد میں شامل کرتی ہے تو یہ پی ٹی آئی کو نقصان پہنچائے گا، یہ عمران خان کی کاز کو نقصان پہنچائے گا، یہ عوام کے جذبات کی ترجمانی نہیں کرے گا بلکہ انہیں ٹھیس پہنچائے گا۔ اور محمد علی درانی صاحب ہوں یا جتنے بھی زیرک لوگ ہیں، ان کا یہی خیال ہے کہ اگر مولانا صاحب نے اپوزیشن اتحاد کا حصہ بننا ہے تو اس پہ انہیں پہلے 26ویں آئینی ترمیم کے اوپر معافی مانگنی چاہیے، کیونکہ مولانا کا ووٹ بھی بہت زیادہ اہمیت کا حامل تھا، اسی لیے ان کے گھر میں روزانہ کی بنیاد پر کئی دفعہ ڈیرے ڈالے جاتے رہے، چاہے وہ پی ٹی آئی ہو یا چاہے پھر حکومت کے لوگ ہوں۔ مولانا فضل الرحمان صاحب کو معافی مانگنی پڑے گی اگر تو وہ تمام اپوزیشن کے لوگ جنہوں نے اس 26ویں آئینی ترمیم یا عدالتی معاملات کے اوپر ڈاکہ جس طرح سے ڈالا اس کے اندر اپنا ووٹ دیا ہے اور وہ پی ٹی آئی یا اپوزیشن اتحاد کے اندر بھی ساتھ چلتے ہیں حکومت کے، تو میرا خیال ہے کہ یہ ڈبل مائنڈڈ کرے گا، عوام کو کنفیوز کرے گا، اور جیسے میں نے پہلے کہا کہ یہ پی ٹی آئی کو جو ہے نقصان پہنچائے گا۔ جاتے جاتے ایک بڑی اہم ویڈیو ہے، اس کے اوپر بات کرنی ہے، کیونکہ پی ٹی آئی کے اندر شکست و ریخت ہو رہی ہے، دھڑے بندی ہو رہی ہے۔ کل میری ابوذر سلمان نیازی صاحب سے جب بات ہوئی، ان سے سوال جواب کا ایک سیشن ہوا، تو اس میں انہوں نے کہا کہ دیکھیں نا، جو گھر میں جب کوئی بڑا نہیں ہوتا تو بچے آپس میں اسی طرح سے لڑتے ہیں، ہر پارٹی میں اختلافات ہوتے ہیں، ان کو ہوا نہیں دینی چاہیے، لیکن جب گندے کپڑے آپ بیچ چوراہے میں آ کر دھونا شروع کر دیں اور اپنے گھر کے معاملات میں جب دیگر لوگوں کو انوالو کر لیں تو پھر پرابلمز کریٹ ہوتے ہیں، پھر پوچھنا پڑتا ہے، پھر سوال بھی ہوتا ہے، پھر جواب دینا بھی لازم ہوتا ہے۔ آج کل ایک گزشتہ روز سے ایک ویڈیو سرکولیٹ کر رہا ہے، کیونکہ سلمان اکرم راجہ کے خلاف ایک پروپیگنڈا ہو رہا ہے، ایک باقاعدہ منظم طریقے سے مہم چلائی جا رہی ہے کہ کسی طرح سے ان کو سائیڈ لائن کیا جائے یا ان کے کردار یا ان کی شخصیت کو مسخ کیا جائے پی ٹی آئی کے حوالے سے۔ تو گزشتہ روز سے ایک خاتون کا ویڈیو سرکولیٹ کر رہا ہے اور اس کے اندر وہ بہت زیادہ مغلظات بک رہی ہیں، ایک رائیڈر ہے وہ بائک پہ ہے اس کو، اور بہت ہی گندی قسم کی گھٹیا قسم کی گفتگو اس کے ساتھ کر رہی ہیں، صرف اس وجہ سے کہ اس شخص کی بائک نے اس خاتون کی کار کو جو ہے وہ ہٹ کر دیا کسی سطح کے اوپر۔ اب اس خاتون کو، اس کا چہرہ بہت کم لوگوں نے دیکھا ہوگا اس پوری ویڈیو کے اندر، اس خاتون کو منسوب کیا جا رہا ہے سلمان اکرم راجہ سے کہ جی یہ سلمان اکرم راجہ کی ہمشیرہ ہے، یہ اس ملک کی اشرافیہ ہے، اور دیکھیں جتنے گندے یہ لوگ ہیں، جتنی گندی گفتگو کرتے ہیں، ان کی سوچ بھی اتنی گندی، اور ایسے گندے لوگوں کا پی ٹی آئی میں کوئی کام نہیں ہے۔ لیکن جو حیران کن بات ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے بہت سارے ایسے نامور لوگ جن کا تعلق پی ٹی آئی کے ہے، کرتا دھرتا ہیں اور بڑی اہم شخصیات ہیں، ان لوگوں نے بھی اس ویڈیو کو پوسٹ کیا ہے، لیکن سلمان اکرم راجہ کو انہوں نے ٹیگ نہیں کیا، بلکہ انہوں نے یہ ظاہر کیا اور بتایا ہے کہ یہ اشرافیہ اس ملک کی اور اس کے خلاف عوام کو کھڑے ہونا ہے۔ اب یہ سلمان اکرم راجہ کے اوپر پراپر ایک ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ اگر تو یہ منظم طریقے سے پروپیگیٹ کیا جا رہا ہے تو آ کر اس کی تردید کرے، تاکہ عوام کو کلیئر ہو سکے کہ اس خاتون کا سلمان اکرم راجہ یا ان کے خاندان سے کوئی تعلق نہیں ہے، کیونکہ شاید یہ اتنی بڑی بات نہیں ہے، لیکن اس کا امپیکٹ جتنا بڑا آئے گا وہ پھر ظاہری سی بات ہے صرف اکیلے سلمان اکرم راجہ کو نقصان نہیں پہنچائے گا، بلکہ پی ٹی آئی کے اندر یکے بعد دیگر ایسے بہت سارے لوگوں کے خلاف اگر کمپینز ہوتی ہیں تو یہ پی ٹی آئی کو نقصان پہنچائے گا، یہ عمران خان کو نقصان پہنچائے گا۔ یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں بہت بڑا امپیکٹ اپنا کریٹ کر سکتی ہیں۔ اجازت دیجیے، اپنا بہت سا خیال رکھیے، خدا حافظ۔